अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दीनी मालूमात यूट्यूब चैनल में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल से आप सब लोग भी खैर आफियत से होंगे। तो दोस्तों, आप सब के लिए मैं एक और दीनी मालूमात की वीडियो लेके आया हूँ, दीनी सवालात और जवाबात की। तो दोस्तों, पिछली सारी वीडियो का जो लिंक्स है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा और पिछली सारी वीडियोस मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप सब लोग वहाँ से आप उसको देख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन के ऊपर लाजमी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलती रहे। तो दोस्तों, अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो चलो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। गुस्ल के कितने फ़राइज़ हैं? क्या आपको मालूम है कि गुस्ल के कितने फ़राइज़ हैं? और इसकी ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है 1, ऑप्शन नंबर 2 है 2, ऑप्शन नंबर 3 है 3, ऑप्शन नंबर 4 है 4। तो दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3 कि गुस्ल के 3 फ़राइज़ हैं। सबसे पहला, मुंह भरकर कुल्ली करना। दूसरा, नाक की जो नरम हड्डी है वहाँ तक पानी को चढ़ाना। तीसरा, पूरे बदन पर पानी बहाना जहाँ तक के बाल बराबर भी खुश्की ना रहे। तो दोस्तों, चलते हैं सवाल नंबर 2 की तरफ। और हमारा सवाल नंबर 2 है, गीबत करने वाला क़यामत के दिन किस शक्ल में उठेगा? गीबत करने वाला शख्स क़यामत के दिन किस शक्ल में उठेगा? और इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है चूहे की, ऑप्शन नंबर 2 है खंजीर की, ऑप्शन नंबर 3 है गाय की, ऑप्शन नंबर 4 है कुत्ते की। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 कुत्ते की, कि क़यामत वाले दिन वो कुत्ते की शक्ल में उठेगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों अपने सवाल नंबर 3 की तरफ। और हमारा सवाल नंबर 3 है, कौन सा शख्स जन्नत में जाने के बाद दोबारा दुनिया में आने की ख्वाहिश जाहिर करेगा? कौन सा शख्स होगा जो जन्नत में जाने के बाद भी दोबारा दुनिया में आने की ख्वाहिश जाहिर करेगा? तो इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है नमाजी, ऑप्शन नंबर 2 है रोज़ेदार, ऑप्शन नंबर 3 है गाज़ी, ऑप्शन नंबर 4 है शहीद। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 शहीद जो है वो तमन्ना करेगा जन्नत में जाने के बाद भी कि वो दुनिया में जाए, फिर से दोबारा जो है वो शहीद हो। दोस्तों, बढ़ते हैं अपने सवाल नंबर 4 की जानिब। और हमारा सवाल नंबर 4 है, 5 नमाज़ों में पढ़ी जाने वाली फ़र्ज़ की जो रकातें हैं वो कितनी हैं? जो डेली की जो 5 जो फ़र्ज़ नमाज़ें हैं उनकी जो रकात हैं वो कितनी है? तो उसकी ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है 14, ऑप्शन नंबर 2 है 15, ऑप्शन नंबर 3 है 16, ऑप्शन नंबर 4 है 17। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 17 रकातें हैं जो हम पूरे दिन में जो है वो फ़र्ज़ नमाज़ों की पढ़ते हैं। सबसे पहले फ़जर की 2 रकात, उसके बाद ज़ोहर की 4 रकात, उसके बाद असर की फिर 4 रकात, उसके बाद 3 रकात मगरिब की और फिर 4 रकात इशा की। ऐसे ये 17 रकातें बनती हैं। तो चलो दोस्तों, चलते हैं सवाल नंबर 5 की जानिब। सवाल नंबर 5 है, काबतुल्लाह की तरफ मुँह करके सबसे पहली नमाज कौन सी पढ़ी गई थी? जब हमारा क़िबला चेंज हुआ, बैतुल मक़दस से जब हमारा क़िबला जो वो चेंज हुआ काबतुल्लाह की तरफ, तो जो सबसे जो पहली नमाज़ पढ़ी गई थी, ये सवाल उसके बारे में है। और उसकी ऑप्शन है, 1 फ़जर की नमाज़ थी, ऑप्शन नंबर 2 है ज़ोहर की, ऑप्शन नंबर 3 है असर की, ऑप्शन नंबर 4 है मगरिब की। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है असर की। क़िबला के चेंज होने के बाद सबसे पहले जो नमाज़ पढ़ी गई वो नमाज़ थी असर की। तो चलो चलते हैं दोस्तों सवाल नंबर 6 की जानिब। और हमारा सवाल नंबर 6 है, कुरान मजीद में लफ्ज़ कुल कितनी बार आया है? कुरान मजीद में लफ्ज़ कुल कितनी बार आया है? और इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है 100 बार, ऑप्शन नंबर 2 है 150 बार, ऑप्शन नंबर 3 है 200 बार, ऑप्शन नंबर 4 है 250 बार। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 2 150 मरतबा जो है वो आया है लफ्ज़ कुल कुरान शरीफ में। तो चलो दोस्तों, बढ़ते हैं अपने सवाल नंबर 7 की जानिब। और हमारा सवाल नंबर 7 है, पहली ईद की नमाज कब अदा की गई थी?
پہلی عید کی نماز کب ادا کی گئی تھی؟ اور اس کی آپشن ہے 1 ہجری کو، اس کی آپشن ہے دوسرا 2 ہجری کو، تیسرا آپشن ہے 3 ہجری کو، چوتھا آپشن ہے 4 ہجری کو۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے 2 ہجری کو جو ہے وہ عید کی نماز پڑھی گئی تھی۔ تو دوستو چلتے ہیں اپنے اگلے سوال کے نمبر، ہمارا سوال نمبر 8 ہے، داڑھی سب سے پہلے کس کی نکلی تھی؟ داڑھی سب سے پہلے کس کی نکلی تھی؟ اور اس سوال کی آپشنز ہیں، آپشن نمبر 1 ہے حضرت آدم علیہ السلام کی، آپشن نمبر 2 ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، آپشن نمبر 3 ہے حضرت شیش علیہ السلام کی، آپشن نمبر 4 ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کی۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3، حضرت شیش علیہ السلام کی داڑھی سب سے پہلے نکلی تھی۔ تو دوستو بڑھتے ہیں سوال نمبر 9 کی طرف، اور ہمارا سوال نمبر 9 ہے، حضرت آدم علیہ السلام کے منہ سے سب سے پہلے کون سا لفظ نکلا تھا؟ تو اس سوال کی پہلی آپشن ہے اللہ اکبر، دوسری آپشن ہے سبحان اللہ، آپشن نمبر 3 ہے بسم اللہ، آپشن نمبر 4 ہے الحمدللہ۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4، الحمدللہ جو ہے وہ ان کے زبان سے سب سے پہلا لفظ نکلا تھا۔ تو دوستو بڑھتے ہیں اپنے سوال نمبر 10 کی جانب، اور ہمارا سوال نمبر 10 ہے، خانہ کعبہ کا نقشہ کس نے سب سے پہلے بنایا؟ خانہ کعبہ کا نقشہ سب سے پہلے کس نے بنایا؟ اور اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، آپشن نمبر 2 ہے حضرت آدم علیہ السلام نے، آپشن نمبر 3 ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، آپشن نمبر 4 ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے خانہ کعبہ کا نقشہ سب سے پہلے بنایا تھا۔ تو دوستو بڑھتے ہیں اپنے سوال نمبر 11 کی طرف، اور ہمارا سوال نمبر 11 ہے، نماز کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ نماز کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ اور اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے دعا، آپشن نمبر 2 ہے صوم، آپشن نمبر 3 ہے صلاۃ، آپشن نمبر 4 ہے تینوں نہیں۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3، صلاۃ، عربی میں نماز کو صلاۃ کہتے ہیں۔ تو دوستو بڑھتے ہیں اپنے سوال نمبر 12 کی طرف، ہمارا سوال نمبر 12 ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ اور کس نبی کا نام درود پاک میں آتا ہے؟ جو درود ابراہیمی، جو درود شریف ہم ڈیلی پڑھتے ہیں، اس کے بارے میں سوال ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ اور کس نبی کا نام اس درود شریف میں آتا ہے؟ تو اس سوال کی پہلی آپشن ہے حضرت شعیب علیہ السلام، دوسری آپشن حضرت عیسیٰ علیہ السلام، آپشن نمبر 3 ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام، آپشن نمبر 4 حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام جو ہے وہ درود شریف میں آتا ہے۔ تو دوستو چلتے ہیں اپنے سوال نمبر 13 کی طرف، اور ہمارا سوال نمبر 13 ہے، کس صحابی کو جنات نے شہید کیا تھا؟ کس صحابی کو جنات نے شہید کیا تھا؟ اس سوال کی آپشن ہے حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ، آپشن نمبر 2 ہے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ، آپشن نمبر 3 ہے حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ، آپشن نمبر 4 ہے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کو جنات نے شہید کیا تھا۔ تو دوستو بڑھتے ہیں اپنے سوال نمبر 14 کی طرف، اور ہمارا سوال نمبر 14 ہے، دجال کی آنکھیں کس طرح ہوں گی؟ دجال کی آنکھیں کس طرح ہوں گی؟ آپشن نمبر 1 ہے بائیں آنکھ کانی ہوگی، آپشن نمبر 2 ہے دونوں ٹھیک ہوں گی، آپشن نمبر 3 ہے ایک آنکھ ہوگی، آپشن نمبر 4 ہے دائیں آنکھ کانی ہوگی۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے کہ اس کی دائیں آنکھ کانی ہوگی۔ تو دوستو بڑھتے ہیں اپنے سوال نمبر 15 کی طرف، ہمارا سوال نمبر 15 ہے، کس پیغمبر کی والدہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی تھی؟ کس پیغمبر کی والدہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی تھی؟ تو دوستو اس سوال کا آپشنز ہیں، آپشن نمبر 1 ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپشن نمبر 2 ہے حضرت شعیب علیہ السلام، آپشن نمبر 3 ہے حضرت یعقوب علیہ السلام، آپشن نمبر 4 ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3، حضرت یعقوب علیہ السلام کی والدہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی تھی۔ تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کائنڈلی کامنٹس میں لازمی بتائیے گا، اور میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کر دیں
تاکہ یہ ویڈیو باقی لوگوں تک بھی پہنچ سکے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو دیکھنے میں ملتی رہے۔ تو دوستوں انشاءاللہ ملتے ہیں پھر اگلی بار پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔